अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आ चुका हूँ एक न्यू वीडियो के साथ। तो आज की वीडियो में मेरे साथ मौजूद है जैन। तो आज हमें मिले हैं सर्टिफिकेट सैप के। किसी को हमें जॉब की ज़रूरत हो तो आप रब्ता करें, हम हाईली पेड बंदे हैं, सैप के हैं भी नहीं मिल जाते, बहुत कुछ घसीटना पड़ता है। किसी बंदे को ज़रूरत हो बंदों की तो हम दोनों अवेलेबल हैं। तो थोड़ी सी पे हम ज़्यादा लेते हैं लेकिन काम हम ईमानदारी से करते हैं। बस बीच में जब हमारा दिल करे हम जॉब के दौरान हमें उठने की इजाज़त दी जाए, क्योंकि हम सैप वेरीफाइड हैं भाई। यहाँ पे स्पोर्ट्स की तैयारियां चल रही हैं। ये है 0.5x में हमारी कंप्लीट यूनिवर्सिटी। हमने यूनिवर्सिटी में 4 साल गुजारे हैं और हमने एंजॉय भी किया है, नहीं भी किया, दुख सुख खुशियाँ परेशानियाँ पार्टियाँ सब कुछ साथ साथ ही था। तो ये ज़िंदगी का हिस्सा है। अब हमारी माशाल्लाह डिग्री कंप्लीट होने जा रही है। हमारा रह गया तकरीबन 10-15 दिन रह गए हैं, उसके बाद हमारे फाइनल हैं। तो फिर इंशाल्लाह हमारी डिग्री कंप्लीट है। अभी शाम हो रही है तो धुंध भी पड़नी शुरू हो गई है। ये हमारा UMT का जहाज़ है। दैन कुछ कहना चाहोगे इन लास्ट डेज में? कुछ ही दिन रह गए हैं बाकी। बिल्कुल। देखो, सबसे पहली बात तो ये है कि यूनिवर्सिटी लाइफ के जो 4 साल होते हैं ना, वो आपकी मोस्टली लोगों की ना ज़िंदगी की पढ़ाई के आखिरी साल होते हैं, क्योंकि मोस्टली लोग मास्टर्स की तरफ जाते हैं। अब बैचलर लाइफ एक तो होता है ना कि लोगों की बहुत ही खुशी से गुजारी है, याशियाँ पार्टियाँ की। हमारे यहाँ इतनी कोई याशियाँ पार्टियाँ नहीं थी, बस हम शराफत के साथ पढ़ने आए थे, हमने पढ़ी, अपनी डिग्री वगैरह पूरी की है। तो इसके एंड में मैं यही कहना चाहूँगा कि यहाँ पे ना आपको लोग मोस्टली जो मिलते हैं ना, वो मतलब ही मिलते हैं, ठीक है। तो मेरा तो यही पैगाम है सबके लिए कि देखो, यूनिवर्सिटी के जो चंद साल होते हैं ना, ये आपकी ज़िंदगी के आखिरी साल होते हैं, आप ये समझ लो। इसमें ना इंसान को अपना तल्लक ख़राब नहीं करना चाहिए। चंद नंबरों के पीछे, सब्जेक्ट्स के पीछे लोग लड़ पड़ते हैं ग्रुप्स वगैरह को लेके, ये चीज़ें बेलॉस हैं, इनका कोई फ़ायदा नहीं है, ठीक है ना। आपको अपने दोस्तों को छोड़ना चाहिए कि उनके नंबर अच्छे आ रहे तो हम ग्रुप चेंज कर लें, इस चीज़ का कोई फ़ायदा नहीं होता, क्योंकि तल्लक इंसान की ज़िंदगी भर का होता है। और ये चंद चीज़ों के साथ, और ये बाद में इंसान पछताता है कि यार काश वो आज भी साथ होता, मैं उससे लड़ बैठा। ये चीज़ें तो ये छोटे चीज़ें हैं, मसले मसाइल, जिनकी वजह से इंसान को अपना मेयार नहीं गिराना चाहिए। ये होती है अपना मेयार गिराना, कि आप चंद चीज़ों की वजह से ना अपने आप को डाउन कर देते हो। और दूसरा ये है कि अब जैसे हमारे पास हार्डली 1 या 2 हफ्ते रह गए यूनिवर्सिटी में, ठीक है। अल्लाह का शुक्र है, हमने कभी कोई मसला नहीं हुआ मेजर यूनिवर्सिटी में। खुशियाँ भी हैं, पार्टियाँ भी की हैं, हमने एक लिमिट में आके देने की सब कुछ इन्जॉय किया। कोई बहुत इलीट क्लास या बहुत यशी लाइफ नहीं की, लेकिन अल्लाह का शुक्र है हम अच्छा हो गए सारे मामले। तो आखिर में यही कहना चाहूँगा कि देखें, जो आपके दोस्त बनते हैं ना इस एज पर आके, वो बड़े कीमती होते हैं, ठीक है। कि आप 4 साल में मुख्तलिफ शहरों से आए लड़के, ठीक है, मुख्तलिफ जगहों से, लाहौर के, पाकिस्तान के कोनों से आए लड़के आपके दोस्त वगैरह बनते हैं। इन 4 साल के बाद उन सब ने अपने अपने घर चले जाना है। आपका जो होता है ना ग्रुप, या जो भी आप कह लो, दोस्ती यारी का जो भी आपका ग्रुप्स वगैरह होता है, वो अचानक सारा ख़त्म हो जाता है, ठीक है। तो इन लोगों की आपको वर्थ करनी चाहिए। और नंबरों को क्या है, डिग्री, मैंने कई ऐसे लोग देखे हैं जो बेचारे फेल हो के आज 2-2, 2.5 लाख रुपए सैलरीज ले रहे हैं, और जो भाई बड़े लीड होते थे पढ़ने छढ़ने में, ये वो रेसों में लगे होते थे, वो आप जरा जॉब नहीं है, जॉबलेस बैठे हैं। इन चीज़ों का कोई फ़ायदा नहीं है। तो बस यही है कि लोगों की वर्थ करो अपनी डिग्री से ज़्यादा, ठीक है। बेसिकली यूनिवर्सिटी में आप आओ, लोगों की तरह, ये आपके आगे काम आएंगे ज़िंदगी में। ये डिग्रियाँ काम नहीं आती, जहाँ तक बात है डिज़र्व की, वो तो अल्लाह की ज़ात देने वाली है। तो मेरा बस यही पैगाम है कि वर्थ पीपल मोर देन योर मार्क्स। मैं जैन की बातों से एग्री करता हूँ। जैन ने 100% एक्यूरेट का है, क्योंकि यूनिवर्सिटी लाइफ में कुछ लोग हमारे साथ तो होते हैं लेकिन वो असल में हमारे साथ नहीं होते। तो यहाँ पे मतलब पढ़ाई कोई सारा कुछ समझ लेना, यार डिग्री इज़ जस्ट पीस ऑफ पेपर, ये इंसान को उस वक्त रियलाइज़ होता है। पहले तो ये किताबी बातें हैं और ये हवाई फायर लगते हैं जब तक ना इंसान ने डिग्री की नहीं होती। जब हमें डिग्री मिलती है या हम लास्ट फाइनल सेमेस्टर में पहुंचते हैं, फिर हमें इस तरह की सोचें आने लग जाती हैं कि यार हमने आगे क्या करना है। क्योंकि इससे पहले हम सिर्फ ना मौजों में ही होते हैं कि यार यूनिवर्सिटी में आ गए हैं, नया माहौल है, तो वो छलियाँ छुलियाँ, कोई बुढ़ी छली कोई जवान छली तो ये सीन होता है। तो जब ये लास्ट पे बंदा पहुंच जाता है ना, तो फिर बंदे को आगे होता है कि यार अब मेरी डिग्री ख़त्म हो रही है, अब मैंने आगे कुछ कमाना है, मैंने कुछ बनाना है। बात करने का मकसद ये है कि हम जब यूनिवर्सिटी में नए नए आते हैं ना, हमें नई शक्लें मिलती हैं देखने को, और हमारे नए नए दोस्त बनते हैं, ग्रुप्स बनते हैं। तो कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो समझते हैं कि भाई जो कंपटीशन स्टार्ट करते हैं, ठीक है, होना भी चाहिए, इंसान को आगे बढ़ना चाहिए कि भाई मतलब मैं बाकियों को क्रॉस करके आगे जाऊं, लेकिन ये भी चीज़ एक लिमिट तक रखनी चाहिए। यूनिवर्सिटी में अगर आपका ग्रुप बनता है
تو آپ گروپ میں باقی گروپ ممبرس کو بھی اپنے ساتھ لے کے چلتے ہو. وہ کہتے ہیں نا المشہور سدھو موسیٰ نے کہا تھا کہ زندگی دی دوڑ لاؤ لیکن کسی نو ہرانا آستے نہیں. ہاں جی, تو گروپ میں آپ نا باقی گروپ ممبرس کو بھی ساتھ لے کے چلتے ہو. اب کچھ لوگ ہوتے ہیں وہ کہتے ہیں جی فلانا بندہ کسی جوگا نہیں ہے, اس کا مطلب اس کے پاس دماغ ہی نہیں ہے, وہ کچھ کرتا ہی نہیں ہے. بھائی اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا ہے, ہر بندے کے پاس دماغ ہے اور ہر بندے کا کوئی نہ کوئی مقصد ہے اس دنیا میں. نے کہا کوئی بھی فضول نہیں ہے. بیسیکلی ہم یہاں پہ ایجوکیشن حاصل کرنا آتے ہیں, اور ایجوکیشن کا مین مقصد یہ ہے کہ وہ انسان کو گروم کرتا ہے تاکہ وہ انسانیت کے بارے میں سوچ سکے. ٹھیک ہے, لوگ یہاں ایجوکیشن کو ایک ایسا اپنی جنگ لے لیتے ہیں کہ بھائی جان ہم زیادہ نمبر ہے. یہ گرومنگ نہیں ہوتی ہے آپ کی. آپس میں دوستیاں جو ہے نا وہ مطلب ایک دوسرے کی نا کمپٹیشن میں لگ جاتی ہیں کہ بھائی میرے اس دوست کے اتنے آئے ہیں, میرے اتنے مارکس آئے ہیں, میں نے اوپر جانا ہے. یہ چیزیں جو ہے نا ان چیزوں سے اوائڈ کرنا چاہیے یہاں پہ. مطلب اس سے نا آپ کی دوستیاں خراب ہوتی ہیں. اب میں یہ کہتا ہوں کہ میرا CGPA 2.5 اور ایک بچے کا 3.6 CGPA ہے, ہم دونوں ڈگری کر کے نکلتے ہیں یہاں سے, تو میں دیکھتا ہوں اگر اس کے پاس بھی کوئی اسکل نہیں ہے, وہ بھی فریش ہے میری طرح, جس طرح میرے پاس کوئی اسکل نہیں ہے, تو میں دیکھتا ہوں اس کو کس طرح جاب ملتی ہے 1.5 لاکھ کی, 2 لاکھ کی. اور بھائی ڈگری از جسٹ پیس آف پیپر. آپ کو ملنی ہے آپ کی اسکل پہ, آپ کی جو ہے ایبلٹی پہ, آپ کے پاس کیا ہے, آپ کیا کر سکتے ہو, اس پہ آپ کو جاب ملتی ہے. بیسیکلی ایجوکیشن آپ کی مینٹلی گروتھ ہوتی ہے کہ جس میں آپ لوگوں کو پہچانتے ہو, سیکھتے ہو, نئی چیزیں سمجھتے ہو, لوگوں کو سمجھتے ہو. ٹھیک ہے, لیکن اگر آپ اس دور میں آ کے ایک اپنا کمپٹیٹیو مائنڈ بنا لو گے نا کہ بھائی میں نے سے آگے نکلنا ہے, خار بازی ہے, وہ آپ کی مینٹلی گروتھ نہیں. آپ کو 4 سال پڑھنے کا فائدہ ہی نہیں. ایسے گوار لوگ ہوتے ہیں جو 4 سال کی تعلیم حاصل نہیں کرتے لیکن ان کے اخلاق بہترین ہوتے ہیں. ہاں جی, ایسے بندوں کی آپ کو قدر کرنی چاہیے. تو یہ تو یونیورسٹی آپ سمجھ لو کہ آپ اپنے دماغ کو گروم کر رہے ہو, اور جس نے 4 سال کو ضائع کر دیا کہ یعنی کہ اس کی وہی سوچ رہی دھور بازی, خار بازی, یہ وہ, تو فائدہ. ہاں یہ چیزیں اسکولوں میں اچھی لگتی ہیں, یہ آگے یونیورسٹی لائف میں یہ چیزیں ان چیزوں سے اوائڈ کرنا چاہیے. اور یہاں پہ آپ کو مطلب ایک دوسرے کے ساتھ مل جل کے ایک مطلب اچھا سا تعلق بنا کے چلنا چاہیے جو کہ آپ کا آگے آپ کو زندگی میں کام آئے, آپ کا ساتھ دے سکے. تو اس طریقے سے آپ کو چلنا چاہیے. اور میں آپ کو کہنا چاہوں گا یہ جتنے بھی لوگوں کو یہ بدماشیوں کے بھوت چڑھے ہوتے ہیں نا, یہ یونیورسٹی لائف میں آ کے سب کے اتر جاتے ہیں. جب ذمہ داری کا سوٹا بجتا ہے نا سر پہ, اچھے بندے سیدھے مسجدوں میں جا رہے ہوتے ہیں اذانوں کے وقت پہ, یہ انسان بہت چینج ہوتا ہے. چینج کرنے کو ہے یہ واحد موقع ہوتا ہے آپ کو زندگی کا آخر, جس میں یا تو آپ اپنے آپ کو بندے کا پتر بنا لو یا اپنی زندگی کو تباہی کے راستے پہ چلا لو. تو باقی یونیورسٹی آئیں, اپنا جو ہے پڑھیں, اپنا انجوائے کریں, اٹھیں بیٹھیں, کھائیں پیئیں, اپنا کام شام کریں. اور بور ہو گئے ہوں گے ان چیزوں سے, لیکن بات یہ ہے کہ 4 سال کے ایکسپیرینس میں ہم نے یہی سیکھا, کیونکہ ہم بھی جب آئے تھے ہم بھی یہی تھے کہ یہ وہ پارٹیاں شارٹیاں فلانا آگے پیچھے بیٹھنا, لیکن لٹرلی ان چیزوں کا کوئی فائدہ نہیں ہے. آپ کے بعد ایٹ دا اینڈ آف دا ڈگری پتہ نہیں چلتا کون کہاں گیا کون کہاں. ہاں ڈگری کے بعد نہیں پتہ لگتا کون کہاں چلا گیا. ہر بندہ اپنی جو ہے نا پریکٹیکل لائف میں مصروف ہو جاتا ہے. 2 سال کی پریکٹیکل لائف کے بارے میں آپ کو فیل ہوتا ہے کہ یار وہ وقت بہت اچھا تھا, اور کاش ہم اچھی طرح لوگوں سے مل کے. یہ اب ہمارا جیسے یہ ڈیز نزدیک آ رہے ہیں نا, اب ہمیں پتہ ہے یار ہمارے 10 سے 15 دن رہ گئے ہیں ٹوٹل, تو ہم سوچ رہے ہیں کہ یار ہم ان دنوں کو مطلب مس کریں گے, کیونکہ یہ دن دوبارہ واپس نہیں آنے ہماری زندگی میں. ہماری ایک دفعہ ڈگری کمپلیٹ ہوگی تو اس کے بعد ہم نے تو آگے پریکٹیکل لائف میں انٹر ہو جانا, تو ہمارے پاس یہ دن دوبارہ نہیں آنے. یہ یونیورسٹی میں مطلب اس طرح ہم آ کے چکر وغیرہ نہیں لگا سکتے, اس طرح ہم نہیں کھڑے ہو سکتے, تو ٹائم ہی نہیں ہوتا انسان کے پاس نا بعد میں. تو باقی یہاں سے اب جو ہے کچھ تعلق ساتھ چلتے ہیں آپ کے, کچھ آگے جو ہے نا سین ہوتا ہے کہ بھائی گیٹ کراس کیا, آپ کو ڈگری ملی, اس کے بعد جو ہے نا تعلق ختم, آپ کون ہم کون, یہ سین ہوتا ہے. تو اس طرح نہیں ہونا چاہیے. یونیورسٹی کا تعلق آپ کا نا لائف ٹائم چلے تو وہ اس کا آپ کو بہت بینیفٹ ہوتا ہے. باقی UMT کی وزٹ کا ولاگ میں 3-4 بنا چکا ہوں, اس وجہ سے آج جو ہے وہ وزٹ کا ولاگ نہیں بنایا, تو ان کے لنک میں ڈسکرپشن میں دے دوں گا. اگر آپ UMT کو ویڈیو کے تھرو وزٹ کرنا چاہتے ہیں تو آپ کر سکتے ہیں, کیونکہ میں نے 3-4 ولاگ آلریڈی بنائے ہوئے ہیں وزٹ کے. تو ایک بار پھر میں راؤنڈ کروا دیتا ہوں آپ کو اس ویڈیو میں بھی. یہ یہاں پہ سپورٹس والے سب کھیلتے ہیں. یہ ہمارا UMT کا مین گیٹ ہے, یہ بیسیکلی گرلز کی انٹرنس ہے. اور جو بندہ یہاں پہ اسٹڈی نہ کرتا ہو, جیسے کوئی ریلیٹیو آتا ہے یا کوئی پیرنٹس وغیرہ ملنے کے لیے آتے ہیں اسٹوڈنٹ کو, تو وہ پھر یہاں سے انٹر ہوتے ہیں اپنا ID کارڈ جمع کروا کے. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کتنا رش ہے اس گیٹ پہ. باقی آپ یونیورسٹی میں دیکھ سکتے ہیں بڈھی چھلی, جوان چھلی, چھلے سارے ہی بڈھے ہیں.
ہکے پے نے ایسے پودے میں پانی دینا بھی سکھاتے ہیں. یہ جی ہمارا UMT کا اسٹرکچر ہے. تو یہ ہم 3rd فلور پہ ہیں اور اسی طرح سے ہی ہیں تینوں فلور. اور یہ ہم اوپر آئے ہیں آفس میں. ہمیں یہ گریجویٹ اسٹوڈنٹ بک پکڑائی گئی ہے. اب چیزیں وغیرہ ملنے شروع ہو گئی ہیں, یہ سرٹیفکیٹس وغیرہ اور یہ اس طرح کی ساری چیزیں, کیونکہ ہماری ڈگری اب کمپلیٹ ہو رہی ہے. تو بس انہوں نے جو ہے نا یہ وہ بندہ مدید نہیں کرتا کہ یار ساڈے کول ہی رہے. انہوں نے کہنا کہ MBA واسطے بھی نا ساڈے کول ہی رہن, لیکن اللہ کا شکر ہے جتنا ٹائم لنگ گیا نا بس لنگ گیا. اپلیکیشن ہے ادھر. باقی سمجھ گئے ہو کوئی شروع کے بندے نہیں ہیں بھائی جان, 4 سال یا 4 سال کا ایکسپیرینس آپ کے ساتھ شیئر کیا ہے. تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.